अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आपकी होस्ट नीलम और नीलम आपको अपने चैनल में वेलकम करती है। शुरू करते हैं आज की वीडियो अल्लाह का नाम लेकर, जो इंतहाई अली रुतबा और बहुत जलीलुल कदर हैं। लिसनर्स, आज हमारे साथ शाहज़ेब ख़ान ने एक स्टोरी शेयर की है। शाहज़ेब ख़ान बताते हैं कि मैं और हम सारे क्लास फेलो अपनी टीचर के साथ हॉरर इंसिडेंट्स शेयर किया करते थे। हमें बहुत पसंद थे और हम अपनी टीचर से खौफनाक वाक़यात सुना भी करते थे। एक दिन हम लोग खौफनाक बातें कर रहे थे कि मेरी टीचर आई और हमसे पूछा कि आप लोग क्या कर रहे हो। तो हमने कहा कि टीचर हम लोग खौफनाक बातों पे डिस्कस कर रहे हैं। तो हमारी क्लास टीचर ने कहा कि आज मैं आप लोगों को अपनी नानी अम्मा की ज़िंदगी का एक सच्चा खौफनाक वाक़या सुनाती हूँ। मेरी नानी अम्मा जिस घर में रहती थी उस घर के किचन में जब भी नानी अम्मा काम करती थी तो रात को नानी अम्मा को एक दिन ख्वाब आया कि उनके घर में नीचे एक तह खाना है और उस तह खाने में ढेर सारा ख़जाना है। उस ख़जाने के ऊपर एक स्नेक बैठा हुआ है, यानी कि सांप बैठा हुआ है, और वो सांप नानी अम्मा से कहता है कि इधर नीचे ख़जाना है। एक दिन जब नानी अम्मा को ये ख्वाब आया तो उनकी आंख खुली और उन्होंने इस चीज़ को इग्नोर कर दिया और यही सोचा कि ये ख्वाब और ख्याल है और ये मेरा वहम है। लेकिन अगले दिन जब नानी अम्मा दोबारा सोईं तो उनको दोबारा से सांप ने बोलकर बताया कि तुम्हारे किचन के नीचे बहुत ज़्यादा ख़जाना है, लेकिन इस बारे में तुम किसी को भी मत बताना। मेरी नानी अम्मा ने 3 से 4 दिन लगातार जब इस ख्वाब को देखा तो उन्होंने इस ख्वाब को सच समझा। उन्होंने सोचा कि क्यों ना मैं इस बारे में अपने घर वालों से ज़िक्र करती हूँ, देखते हैं कि फिर क्या होता है। नानी अम्मा ने इसी तरह किया और उन्होंने इस बारे में अपने घर वालों को बता दिया। जो नानी अम्मा के घर वाले थे उन्होंने, नानी अम्मा के भाई ने या उनके बेटे ने, जो भी था, उन्होंने जाकर नीचे खुदाई शुरू कर दी। किचन से नीचे जब उन्होंने खुदाई शुरू की तो नीचे वाकया ही एक कमरा बना हुआ था, लेकिन उस कमरे के अंदर कोई भी चीज़ मौजूद नहीं थी। ना तो कोई सांप था और ना ही कोई ख़जाना था। उन्होंने नानी अम्मा से बताया कि नीचे तो कोई चीज़ भी नहीं है। न जाने वो क्या चीज़ थी जो आपको ख्वाब दिखाती थी, लेकिन उसकी ख्वाब इस हद तक सच है कि नीचे वाकया ही एक तह खाना मौजूद है। नानी अम्मा जब उस रात सोईं तो उनको क्या ख्वाब आता है कि वही सांप नानी अम्मा से फिर मुखातिब है और उनको कह रहा है कि जब मैंने तुम्हें मना किया था कि तुमने इस बारे में किसी को नहीं बताना, जब तुमने इस बारे में सबको बता दिया तो मैं उस ख़जाने को लेकर किसी और जगह चला गया हूँ। मैंने तुम्हें मना किया था कि तुम इस बारे में किसी को मत बताना। अब ये ख़जाना किसी और की किस्मत का है, ये तुम्हें नहीं मिलेगा। इतना उन्होंने ख्वाब देखा तो नानी अम्मा की आंख खुल गई। उन्होंने इस ख्वाब के बारे में सुबह सब घर वालों को बताया तो उन्होंने नानी अम्मा से कहा कि अगर आप किसी के आगे जिक्र ना करती तो हमें कैसे पता लगता। शायद कि वो सांप किसी को वो ख़जाना देना चाहता नहीं था, क्योंकि अकेली औरत की तो बस की बात नहीं है कि वो तहखाने को नीचे तक जाए और वो उस ख़जाने को निकाल सके। जब तक वो किसी को ना बताती तो उनको कैसे पता लगता है कि नीचे कोई चीज़ थी। अक्सर जो शैतान है वो भी हमें वसवसे डालता है और वो भी हमें ऐसी चीज़ें ख्वाब में दिखाता है। इसलिए लिसनर्स, आप रात को सोने से पहले लाजमी वज़ू करके सोया करें और अलहम्द शरीफ और सुबहान अल्लाह और अस्तगफार की 3-3 दफ़ा तस्बीह करके सोया करें। फिर आपको जो भी ख्वाब आएगा अल्लाह के हुक्म से वो सच होगा और कोई भी शैतान आपको वर्गला नहीं सकेगा। मैं इस अमल को रोज़ करती हूँ, सोचा आपके साथ भी शेयर करूँ। थैंक यू शाहज़ेब, आपने अपनी स्टोरी हमारे साथ शेयर की, बहुत अच्छा लगा। बढ़ते हैं एक और खौफनाक वाक़ये की तरफ। ये वाक़या हमारे साथ कैसर शेयर कर रहे हैं। कैसर कराची के रिहायशी हैं। कैसर बताते हैं कि एक दफ़ा मैं अपने फ्रेंड्स के साथ नारान कागान की सैर के लिए गया। हम शाम के टाइम जब वापस आ रहे थे तो हमने देखा कि नारान कागान के रिहायशी लोग जंगल में कैंप लगाकर बैठे हुए थे। हमने कहा कि आप लोग तो इधर के रिहायशी हैं, तो आप लोग इधर कैंप लगाकर क्यों बैठे हुए हैं? जिस पे उन्होंने कहा कि हम नारान कागान से आगे एक इलाका है, उधर रहते हैं, अक्सर हम इधर आते हैं और जो यहाँ पर से आए होते हैं सैर व तफरीह के लिए, हम उनको अच्छी अच्छी बातें भी बताते हैं और उनको इंटरटेन करते हैं। हम लोग भी उनके पास बैठ के कैसर बताते हैं कि उन्होंने हमारे लिए खाने का भी इंतज़ाम किया। हम लोगों ने उनके साथ रात का खाना खाया। फिर उन लोगों ने कहा कि आप लोग आज रात हमारे साथ गुजारें।
ہم نے سوچا کہ ٹھیک ہے، ہم لوگ بھی انٹرٹینمنٹ کے لیے آئے ہیں تو مزہ آئے گا، ہم ان کے ساتھ رات گزارتے ہیں۔ ہم سارے فرینڈس ان کے ساتھ آگ جلا کر بیٹھ گئے۔ اب ان میں سے جو ایک شخص تھا وہ ہمیں خوفناک واقعہ سنانے لگا۔ وہ بتاتا ہے کہ آج سے بہت سال پہلے، کئی سال پہلے، یہاں پہ ناران کاغان میں یہ جو جنگل ہے، اس سے آگے ایک اور بہت زیادہ گھنا جنگل ہے، جس میں ہمارے جو بڑے ہیں وہ یہ واقعہ بتاتے ہیں کہ یہاں پہ پہلے بہت زیادہ درندے جو ہوتے ہیں، جانور ہوتے ہیں خون خوار، وہ رہا کرتے تھے۔ لیکن جب انسانوں نے اس علاقے کا رخ کیا، اس جنگل سے تھوڑا آگے کر کے انسانوں نے اپنی آبادی قائم کی، تو انہوں نے ان جانوروں کو پکڑ پکڑ کے کھانا شروع کر دیا۔ اس رفتار سے کھایا کہ وہاں پہ جانوروں کی جو افزائش تھی وہ ختم ہو چکی تھی۔ لوگ بلا جھجک، بنا کسی خوف کے وہاں اپنی زندگی کو گزارنے لگ گئے تھے۔ وہ بتاتے ہیں کہ لیکن وہاں کے لوگوں کو صرف ایک چیز سے خوف تھا کہ اس جنگل میں ایک خون خوار چڑیل رہتی تھی جو کہ اکثر لوگوں کو مار دیتی تھی۔ وہاں کے لوگ شام ہوتے ہی اپنے گھروں میں چلے جاتے تھے اور اپنے بچوں کو اور خود بھی کسی کام کے سلسلے سے بھی وہاں سے باہر نہیں نکلتے تھے۔ ان زمانوں میں سردی کی شدت حد سے زیادہ ہوتی تھی، برف باری 24 گھنٹے ہوتی تھی، اور جب سردیوں کا موسم ہوتا تھا تو لوگ اپنے گھر میں کھانے پینے کی اشیاء اکٹھی کر لیتے تھے اور باہر نکلنے کا سوچتے بھی نہیں تھے، کیونکہ وہ جو چڑیل تھی وہ خون خوار تھی اور وہ اکثر ان راتوں میں سردیوں کی وہاں پہ گھوما کرتی تھی۔ کیسر بتاتے ہیں کہ انہوں نے ہمیں بتایا کہ یہ واقعہ ہم اپنے بڑوں سے سنتے آ رہے ہیں اور اس واقعے میں کتنی سچائی ہے یہ ہم آگے آپ کو بتائیں گے۔ انہوں نے بتایا کہ وہ ایک شخص تھا جس نے جو یہ سٹوری سنا رہا ہے اس کے نانا ابو کو یہ کہانی سنائی تھی کہ یہاں پہ وہ جو خون خوار چڑیل تھی وہ اکثر بچوں کا خون پیا کرتی تھی اور ان کو کھا جاتی تھی، ان کی آنکھیں بھی کھا جاتی تھی اور ان کے چہرے کے سارے اعضاء کو کھا کر ان کی جلد کو اتار دیتی تھی اور باقی جو ڈھانچہ تھا وہ وہیں چھوڑ جاتی تھی۔ ایک دفعہ ایک شخص تھا، وہ اس کی بیوی کی ڈیتھ ہو چکی تھی اور وہ اپنے کام کے لیے جایا کرتا تھا، تو اس کے 3 بیٹے تھے، وہ آلموسٹ گھر میں اکیلے ہی ہوا کرتے تھے۔ ان کے جو والد صاحب تھے وہ رات کے ٹائم اکثر واپس آیا کرتے تھے۔ ایک دن وہ بتاتے ہیں کہ میرے نانا ابو نے بتایا کہ ان کے بچوں کی دروازے پہ دستک ہوئی، تو انہوں نے دروازہ کھولا تو وہ دیکھ کر حیران ہو گئے کہ یہ ایک عجیب و غریب کیا مخلوق ہے۔ جب انہوں نے دروازہ کھولا تو وہ جو بھی چیز تھی وہ ان کے گھر میں اندر آ گئی۔ انہوں نے برے طریقے سے ان بچوں کو چیر پھاڑ دیا۔ جب رات کے کسی ٹائم ان کا باپ واپس آیا تو اس نے دیکھا کہ ان کے بچوں کو بہت برے طریقے سے مار دیا گیا ہے اور ان کا قتل کر دیا گیا ہے۔ ان کی آنکھیں، ناک اور سر اپنی جگہ پہ موجود نہیں ہیں۔ یہ دیکھنا تھا کہ اس شخص نے رونا شروع کر دیا۔ اس نے رو کر سب گاؤں والوں کو اکٹھا کیا اور سارے گاؤں والے اکٹھے ہو گئے۔ انہوں نے جب بچوں کی لاشیں دیکھی تو سب لوگ بہت زیادہ خوف زدہ ہو گئے۔ خیر، سب نے بچوں کے چہرے کا آخری دیدار کیا اور انہوں نے ان بچوں کو دفنا دیا۔ وہ جو انسان تھا وہ پاگل ہو گیا تھا۔ وہ کہتا تھا کہ میں وہ جو بھی چیز ہے اس سے انتقام ضرور لوں گا، میں اپنے بچوں کا انتقام لیے بغیر نہیں رہوں گا۔ کہتے ہیں کہ وہ شخص تب اس چڑیل کی تلاش میں جنگلوں میں گیا۔ جب وہ ان جنگلوں میں گیا تو وہ کہتا ہے کہ میں نے اس چیز کو جب دیکھا تو وہ ایک گھر میں عورت کا روپ لے کر رہتی تھی۔ میں نے دیکھا کہ اس گھر میں دیا جل رہا ہے۔ جب میں اندر گیا تو اندر کوئی بھی چیز نہیں تھی، لیکن کسی چیز نے مجھے دھکا دیا اور جب میری آنکھ کھلی تو اس بندے کو رسیوں سے باندھا ہوا تھا اور ہر طرف سارا صاف میدان تھا۔ اچانک سے ایک بڑی بدصورت عورت جس کے چہرے پہ 4 آنکھیں تھیں، کہتے ہیں، اور 2 ناک تھیں اس کی، اور اس کے ہونٹ بہت زیادہ بدنما اور بدصورت تھے۔ وہ کہتی ہے کہ تم میری تلاش میں ادھر آئے ہو؟ جس پہ اس نے کہا نہیں، میں تو اس کی تلاش میں آیا ہوں جس نے میرے بچوں کو مارا ہے۔ تو اس نے کہا وہ میں ہی عورت ہوں جس نے تمہارے بچوں کو مارا ہے۔ میں اس جنگل میں رہتی ہوں اور اس جنگل کے جو بستی کے لوگ ہیں انہوں نے درندوں کو اور جانوروں کو کھا لیا ہے، اس لیے اب میں خون کی تلاش میں انسانوں کی بستی کی طرف آتی ہوں، لیکن تم میرا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتے۔
نہ جانے وہ جو شخص تھا وہ پاگل ہو گیا تھا، اس نے کس طرح اس چڑیل کا مقابلہ کیا اور اس نے اس کو مار دیا۔ اس کو مارنے کے بعد وہ جب گاؤں میں واپس آیا تو اس نے یہ ساری سٹوری گاؤں والوں کو سنائی، اور کیسر بتاتے ہیں کہ وہ جو شخص یہ سٹوری سنا رہا تھا اس کے نانا ابو تک یہ سٹوری پہنچی۔ انہوں نے یہ سٹوری ان لوگوں کو بتائی اور انہوں نے کیسر لوگوں کو یہ سٹوری سنائی۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ جو جنگل ہے یہ مشہور ہے، آج بھی اس چڑیل کا بسیرا ان پہاڑوں کے اوپر اور ان جنگلوں کے اوپر موجود ہے۔ لوگ آج بھی اس ویران جنگل میں جاتے ہوئے ڈرتے ہیں۔ وہ سٹوری آج بھی اپنی جگہ سٹل قائم ہے، اور کہتے ہیں کہ اکثر اس جگہ پہ وہ چڑیل نظر آتی ہے، لیکن اب ان جگہوں پہ مرنے کے اور قتل ہونے کے واقعات بہت کم ہیں۔ لیکن اگر کوئی شخص لاپتہ ہو جائے تو وہ یہی کہتے ہیں کہ اسی 4 آنکھوں والی چڑیل نے اس شخص کو کھا لیا ہے۔ اس لیے کہ ہم لوگ ناران کا خان کی جب بھی سیر کے لیے لوگ آتے ہیں تو ان کو بتاتے ہیں کہ اس جنگل کی طرف آپ لوگ مت جایا کریں، کیونکہ جو بھی اس جنگل کی طرف جاتا ہے وہ بچ کے واپس نہیں آتا۔ تھینک یو کیسر، آپ نے اپنی سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کی، ہمیں بہت اچھا لگا۔ لسنرز، آپ کو ہماری سٹوریز کیسی لگتی ہیں؟ آپ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا، اور اگر آپ کو میرا چینل اچھا لگتا ہے تو اس کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور لائک کیجیے۔ آپ بھی اپنی سٹوریز ہمارے ساتھ شیئر کیجیے۔ اسی کے ساتھ نیلم وائس آفیشیل کو اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔